بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ بلغم والی کھانسی یا خشک کھانسی کو ختم کرنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں چاہیے ہوگا سہاگا۔ سہاگا کو ہم توے کے اوپر ڈالیں گے اور ہلکی آنچ کے اوپر اس کو بھونیں گے۔ یہاں پر میں نے توے پر اس کو ڈال دیا ہے اور اب ہم اس کو ہلکی آنچ پر بھوننا شروع کریں گے۔ جب ہم اس کو بھونیں گے تو اس کا جو کلر ہے وہ سفید ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مسلسل بھوننے سے اس کے اندر جو گٹلیاں تھیں وہ بھی بالکل میش ہو چکی ہیں۔ اس کے اندر پانی ہوتا ہے، جب ہم بھونتے ہیں تو وہ پانی اس کا خشک ہوتا ہے، تب اس کا جو کلر ہے وہ ٹرانسپیرنٹ سے وائٹ ہو جاتا ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بالکل سفید ہو۔ یہاں پر ہم اس کو گرائنڈ کریں گے۔ گرائنڈ کرنے کے بعد اب ہم اس کو سٹینر پر یا کسی بھی پتلے کپڑے کے اوپر ڈال کر سٹین کر لیں گے، تاکہ اس کے اندر جو باریک باریک دانے ہیں وہ اندر نہ جائیں، کیونکہ وہ کھانے میں بچہ پسند نہیں کرتا اور وہ نہیں کھاتا۔ اب یہ کچھ اس طرح کا، یہاں پر ہم لیں گے شہد اور اس کے اوپر پنچ سہاگا ڈال کے بچے کو کھلائیں۔ یہ ریمیڈی بچے کو ایسے ٹائم پہ دینی ہے جب آپ کا بچہ سونے والا ہو، اس کے بعد بچہ پانی نہ پیے۔ عموماً زیادہ تر رات کے ٹائم دینا زیادہ مفید ہے، کیونکہ اس کے بعد بچہ سو جاتا ہے اور وہ پانی نہیں پیتا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے بیل آئیکن کو پریس کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ تھینکس فار